السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تصوف پر لکھی ہوئی کتاب ایک مالوشیم پر گفتگو کر رہے ہیں، اس سے سبق حاصل کر رہے ہیں. آج جو ہمارا عنوان ہے وہ ہے جزا کی خبر. اس جگہ پر مصنف صاحب شیخ رحمت اللہ علیہ کے فرمان کو نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں، طاعت پر دنیا میں ثمروں کا پانا، آخرت میں طاعت کرنے کے لیے ان پر بدلہ ملنے کی مبارکبادیاں ہیں. شیخ رحمت اللہ علیہ کے اس فرمان کو مزید تشریح کرتے ہوئے لکھتے ہیں، جو بندے طاعت میں حلاوت و ثمرات و انوار پائیں وہ خوش ہوں، اس لیے کہ یہ ان کے لیے اللہ جل و علا شانہ کی طرف سے مبارکبادی اور خوشخبری اس بات کی ہے کہ تمہارے یہ اعمال مقبول ہیں اور آخرت میں ان پر بدلہ ملنے والا ہے. لیکن یاد رہے کہ اس حلاوت و لذت ہی کو مقصود نہ بنا دیں، لذت آوے یا نہ آوے عمل کو نہ چھوڑیں، اور نہ یہ سمجھیں کہ جس عمل میں لذت نہ آوے اس پر آخرت میں کوئی ثمرہ مرتب نہ ہوگا، اس لیے کہ ثمرہ دنیاوی صرف علامت مقبولیت کی ہے، مقبولیت کی شرط و علت نہیں. بسا اوقات عمل میں لذت نہیں آتی اور نفس کو کچھ مزہ نہیں آتا، اور وہ عمل اللہ تعالیٰ کے یہاں لذت و حلاوت والے عمل سے زیادہ مقبول ہے. یعنی کہ عمل کرنے سے اگر انسان کو کوئی اس کی جزا ملتی ہے، کوئی نور عطا ہوتا ہے، کوئی کرامت ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ عمل مقبول ہو گیا ہے. یہ کیا آخرت میں عمل کے مقبول ہونے کی طرف ایک خبر ہے، ایک دلیل ہے، ایک اشارہ ہے. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ جس نیک عمل میں آپ کو کچھ ظاہری نہیں ملتا ہے وہ عمل مقبول نہیں ہے. اللہ پاک آزماتا ہے بندے کو،